अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। आज हम बात कर रहे हैं कि हम अपने बच्चों के लिए रिश्ता ढूंढते वक्त या अगर कोई लड़का या लड़की अपने लिए स्पाउस ढूंढ रहा है तो दोनों एक दूसरे में क्या चीज़ तलाश करते हैं। एक लड़की अपने लिए स्पाउस ढूंढते वक्त उस लड़के में या लड़की के पेरेंट्स ये देखते हैं कि इस लड़के की इनकम कितनी है, 6 डिजिट्स में या उससे ज़्यादा कमाता है या नहीं, उसका घर अपना है या नहीं। हालांकि लड़के की उम्र लेट 20s में होती है या अर्ली 20s में होती है, तो उस उम्र में हर लड़के के पास अपना घर नहीं होता। वो घर जो होता है वो उसके बाप का होता है। तो गाड़ी कौन सी है, बाइक चलाता है, गाड़ी चलाता है, अगर गाड़ी चलाता है तो किस मॉडल की गाड़ी है, ये चीज़ें लड़के में देखी जाती हैं। बास पढ़ी लिखी फैमिलियाँ लड़के की डिग्री भी देख लेती हैं। अब ये अलग बात है कि मेरे पास ऐसे केसेस भी आ रहे हैं कि जिसमें MBA या MPhil किया हुआ लड़का भी अपनी बीवी को मारता है, उसको चीट करता है, उसके साथ झूठ बोलता है, धोखाधड़ी करता है। और ऐसी ऐसी पढ़ी लिखी फैमिलीज़ भी जहेज़ के लालच में ऐसे घरों से लड़कियां लेकर आती हैं जहाँ से लड़कियां अपने साथ आते हुए बहुत सा जहेज़ अपने साथ लेकर आएँ। अब आ जाते हैं कि लड़की के अंदर क्या देखा जाता है। तो लड़की के अंदर सबसे पहला जो क्राइटेरिया होता है लड़के के लिए भी और उसके पेरेंट्स की तरफ से भी कि लड़की खूबसूरत कितनी है, उसका रंग गोरा है, उसके बाल लंबे हैं, उसके फीचर्स शार्प हैं, उसका फिगर स्मार्ट है। लड़के की माँ देखती है कि लड़की को रोटी गोल बनानी आती है, वो खाना बनाना जानती है, हमारे घर आएगी तो हमें नए नए खाने बनाकर खिलाएगी। फिर साथ साथ ये भी देखते हैं कि उसके पास कोई डिग्री भी है या नहीं, कि कल को लड़के ने उससे अगर जॉब करानी हो तो उसकी डिग्री को भी कंसिडर किया जा रहा होता है उसको चूज़ करते वक्त। अब ये वो कल्चर है जो एक मुसलमान कल्चर नहीं है। मुसलमान कल्चर ये सिखाता है, जो हम हदीस का एक मफ़हूम है जिसके ज़रिए हमें पता ये लगता है कि जब भी तुम रिश्ता करने लगो तो दीन को प्रायोरिटाइज़ करो, दीन को तरजीह बना के देखो कि आया सामने वाला शख्स दीन पर अमल करता है या नहीं करता। दीन पर अमल करने से मुराद सिर्फ रिचुअल नहीं है, नमाज पढ़ना या मस्जिद जाना सिर्फ यहाँ तक नहीं है, बल्कि उसके मामलात कैसे हैं, उसके दिल में खौफ खुदा कितना है। क्योंकि जिस शख्स के दिल में खौफ खुदा नहीं है वो शख्स आपस में मामलात करते वक्त कभी भी नहीं डरता। फिर वो धोखा भी दे सकता है, वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी चला सकता है, वो चीट भी कर सकता है, वो जहेज़ के नाम पर जुल्म भी कर सकता है, जैसे वो कुछ भी कर सकता है। जैसे हमने अभी पिछले दिनों सोशल मीडिया पे एक बड़ी ख़बर वायरल हुई कि मुल्तान में एक लड़की अपने घर में मुर्दा पाई गई और जबकि वो प्रेग्नेंट थी। तो अब उसके बारे में तफ्तीश हो रही है कि किस तरह से उसके साथ क्या सलूक हुआ, आया उसने ख़ुदकुशी की या आया उसको मार दिया गया। अल्लाह ताला उस लड़की के साथ उसकी आखिरत में उसके लिए बहुत अच्छा करे। तो बाद में ये भी पता चला कि उसके ऊपर कितने मजालिम ढाए जाते थे, लेकिन सिर्फ वो लड़की उस घर को जोड़ के रखने के लिए, अपना रिश्ता चलाने के लिए वहाँ पर आती रही। तो ये वो तमाम फैक्टर्स हैं जो जहाँ पर दीन नहीं होता, जहाँ पर दीन की समझ नहीं होती, खौफ खुदा नहीं होता, वहाँ पर ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा दिखाई देंगी। फिर आप देखें कि जो हमारा सोशल मीडिया है वो और मज़ीद क्या चीज़ें फैला रहा है। शादी की वीडियोस, जैसे अभी आपने मुकेश अंबानी के बेटे की शादी की वीडियोस देखी, पूरी दुनिया में उस शादी के ऊपर जो अखराजात किए गए और जितने प्राइवेट जेट्स हायर किए गए और 5000 करोड़ उस शादी के ऊपर खर्च किया गया। यानी अगर इतने पैसे पाकिस्तान के पास हों तो पाकिस्तान अपना कर्ज़ा उतार दे। तो ये हालात हैं कि पूरी दुनिया में जिनके पास पैसा है वो किस तरीके से अपनी शादियों को दिखा के, नुमाइश करके कर रहे हैं। अब ये एक फैंटेसी वर्ल्ड है जो कि सोशल मीडिया पे बहुत कॉमन है। और हमारा जो आज का यंग नौजवान है, चाहे वो लड़का हो या लड़की, जब वो इस किस्म की वीडियोस देखते हैं तो उनकी कोशिश ये होती है कि उनकी ज़िंदगी में भी वो तमाम फैंटेसी जो है ना वो शामिल हो जाए। आज का नौजवान प्रैक्टिकल विजडम से दूर है और इस फैंटेसी वर्ल्ड में जीना पसंद करता है, जिसके बायस वो बहुत सारी हकीकतों से दूर है। शादी ज़िंदगी का एक वो गहरा सच है जिसको आप अगर सच्चाई के साथ एक्सेप्ट करें तो आप अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ कर सकते हैं और उस शादी के ज़रिए अपने घर को जन्नत बना सकते हैं, अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को संवार सकते हैं।
اچھی اولاد پیدا ہوگی اور اپنی اولاد کی ایک اچھی تربیت کر سکیں گے اگر آپ کا اسپاؤس اچھا ہوگا، اگر ماں اچھی ہوگی اور اگر باپ اچھی نیچر کا ہوگا. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے چونکہ کرائٹیریا وہ نہیں رہے ہیں تو ہمارے اسی لیے گھروں میں طلاقیں بھی بہت ہو رہی ہیں اور گھروں میں مسائل بھی بہت ہو رہے ہیں. اب آتے ہیں اصل بات کی طرف جو میں آپ کے ساتھ آج کرنا چاہتی ہوں، وہ یہ کہ پھر اب ہم کیا کریں، کیا دیکھ کر جو ہے نا وہ شادی کریں، اور کیسے ہم پہچانیں کہ یہ شخص ہمارے لیے بہتر ہے یا یہ لڑکی ہمارے لیے اچھی ہے. سائنس اس کے اوپر بہت ریسرچ کر رہی ہے، سائیکالوجسٹ اس کے اوپر بہت ریسرچ کر رہے ہیں. فطرت ایک ایسی چیز ہے جو انسان کی جینز میں موجود ہے، اور اگر آپ کو دوسرے انسان کی فطرت کا اندازہ ہو جائے تو آپ کے لیے اپنا اسپاؤس چوز کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. لیکن اس کے لیے پہلے ضروری ہے کہ آپ کو اپنی خود کی فطرت کا اندازہ ہو. اسی لیے میں نے یہ پرسکون گھر کتاب اپنی ترتیب دی ہے، جس کے اندر ہم نے MBTI ٹیسٹ کے اوپر بات کی ہے. 16 پرسنالٹیز MBTI ٹیسٹ جو کہ میں نے اس کتاب کے اندر دیا ہے. آپ اس کتاب کے اندر موجود جو چارٹ ہے جس میں ہم نے پریفرنسز کی بنیاد پر رکھا ہے کہ آپ کو جب اپنا پریفرنس معلوم ہوگا کہ آیا آپ انٹروورڈ ہیں یا ایکسٹروورڈ ہیں، آپ تھنکنگ والے آدمی ہیں یا فیلنگ والے انسان ہیں، تو آپ اپنے آپ کو جان سکیں گے. اور پھر جب آپ اپنے اسپاؤس کی پرسنالٹی کو سمجھ جائیں گے تو اس طرح آپ دونوں کے درمیان کانفلکٹ منیمائز ہو جائے گا. اچھا، کانفلکٹ ہر میاں بیوی میں ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی چیز یا کوئی دوا یا کوئی جادو کی چھڑی ہوگی جو آپ دونوں میاں بیوی میں سارے کانفلکٹس کو ختم کر دے گی. ایسا ہرگز نہیں ہوتا، ایسا صرف فلموں میں اور کہانیوں میں ہوتا ہے. حقیقی دنیا میں جب دو انسان ملتے ہیں تو دونوں انسان چونکہ بالکل ڈفرینٹ پرسنالٹیز کے مالک ہیں تو دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بہت سارے چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور مزے کی بات یہ کہ چیلنج نہ ہو تو زندگی بور ہو جائے. تو آپ سوچئے کہ آپ صبح اٹھیں اور آپ کے پاس کوئی چیلنج نہ ہو، یعنی آپ کو کھانا نہ بنانا ہو، آپ کو آفس نہ جانا ہو، آپ کو ارن نہ کرنا ہو، آپ کو نہانا نہ ہو، آپ کو گھر کی صفائی نہ کرنی ہو، آپ کو سودا صرف نہ لانا ہو، تو آپ کی زندگی کتنی بورنگ ہو جائے گی. کہ آپ صبح اٹھے تو گھر میں سودا صرف موجود ہے، آپ صبح اٹھے تو آپ کا گھر خود بخود آٹومیٹکلی صاف ہے، آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا. اور بعض لوگ کسی قسم کی زندگی کی بڑی تمنا کرتے ہیں، تو مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ پھر حیرت سے زیادہ مجھے ان لوگوں پر ترس آتا ہے، ان کی خواہشات پر ترس آتا ہے کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں جو جانتے ہی نہیں کہ زندگی میں چیلنجز ان کو بنانے کے لیے آئے ہیں، ان کو تنگ کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں. تو اختلاف ہر گھر میں ہوگا، چیزیں ہر گھر میں ہوں گی. آپ نے اپنے ان چیلنجز سے فائدہ اٹھانا سیکھنا ہے، اس کو اپارچونیٹی سمجھنا ہے. اور یہ اتنی بہترین اپارچونیٹی ہے کہ آپ ایک دوسرے کو سمجھیں گے. میں آپ کو اس کی ایک اور مثال دیتی ہوں. میرے پاس ایک کیس آیا جس میں ہسبینڈ جو تھا وہ بہت ایکسٹروورٹ ٹائپ تھا. اس کو دوست بنانا، اس کو آؤٹنگ کرنا، اس کو ڈائن آؤٹ کرنا، اس کو گھومنا ٹریولنگ کرنا اس کو بہت پسند ہے. جبکہ وائف جو ہے وہ انٹروورٹ ہے، اس کو بہت زیادہ آؤٹنگ، دوست بنانا، باہر جانا، گھومنا اس چیز کو اتنا لائک نہیں کرتی. اب دونوں کی اپنی الگ الگ پرسنالٹیز ہیں اور دونوں میں کوئی برائی نہیں ہے، دونوں اپنی اپنی جگہ ٹھیک ہیں. لیکن اب دونوں میں کانفلکٹ اس بات کا آ رہا ہے کہ ان دونوں کو یہ لگتا ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کی خواہش کا احترام نہیں کر پاتے، یا شاید ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے بنے ہی نہیں ہیں. تو دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کر پا رہے. تو میں نے ان کو سمپلی کاؤنسل یہ کہا کہ آپ دونوں اپنی جگہ ٹھیک ہیں، یعنی ایکسٹروورژن بھی ایک ٹھیک ہوتا ہے، یعنی ایکسٹروورٹ ہونا بھی کوئی برائی نہیں ہے اور انٹروورٹ ہونا بھی کوئی برائی نہیں ہے. تو آپ نے صرف کیا کرنا ہے، آپ دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہے، چیز کو ایک دوسرے کی خواہش کا احترام کرنا ہے. اگر آپ ایکسٹروورٹ ہیں تو آپ نے اپنے اندر انٹروورژن بھی پیدا کرنا ہے، اور اگر آپ انٹروورٹ ہیں تو آپ نے اپنے اندر ایکسٹروورژن بھی پیدا کرنا ہے. یعنی آپ کا ایک فطرت پہ ہوتے ہوئے دوسری فطرت کو اپنے اندر اس لیے ڈیولپ کرنا ہے تاکہ آپ زندگی میں کم سے کم مسائل کا شکار ہوں. تو اسی لیے پھر میں نے یہ کتاب اپنی ترتیب دی، اور اس کتاب کا انشاءاللہ آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اپنی پرسنالٹی کو جان سکیں گے، آپ اپنے اسپاؤس کی، اپنے بچوں کی، ایون آپ اپنے ان لاز کی پرسنالٹیز کو بھی جان سکیں گے.
اور اس طرح آپ جب دوسرے کی پرسنالٹی کو جان لیں گے تو آپ کا آپس میں جھگڑا اور اختلاف کم سے کم ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ تو اس کے اوپر غور کیجئے، اور اس کتاب کو آپ بائی کرنے کے لیے میں آپ کو ڈسکرپشن باکس میں ایک نمبر شیئر کروں گی، آپ اس کتاب کو اور ایک لنک بھی شیئر کروں گی جہاں سے آپ اس کتاب کو بائی بھی کر سکتے ہیں، اور کال پہ آپ یہ کتاب اپنے لیے بک کر سکتے ہیں، اور پاکستان میں کہیں پر بھی گھر بیٹھے آپ اس کتاب کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔